अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। जिस तरह से सुहेल अफरीदी के खिलाफ घेरा तंग हो चुका है, पहले खबरें चली कि ऑपरेशन शुरू हो चुका है, लोगों ने नकल मकानी शुरू कर दी है। उसके बाद नोटिफिकेशन आया और बताया गया जी ऑपरेशन तो शुरू ही नहीं हुआ। ये तो केपी गवर्नमेंट ने बदनाम करने के लिए सब कुछ किया है। उसके बाद कहा गया नकल मकानी तो मामूल का हिस्सा है, ये तो 1870 से होती हुई आई है। गोरों के दौर में जो गजट्स लिखे गए थे उसमें लिखा गया है कि ये अफरीदी कौम पहाड़ों से नीचे आती है सर्दियों के अंदर और फिर गर्मियों के अंदर वापस चली जाती है। तो ये तो आज भी 200 साल पुरानी जिंदगी जी रहे हैं। बहरहाल सुहेल अफरीदी की कॉल, सुहेल अफरीदी का लोगों को निकालना, फिर उसके बाद 8 फरवरी की कॉल, तो ये सारी चीजें तो पहले दिन से खटक रही थी। और सुहेल अफरीदी ने चंद दिन पहले सवात के अंदर लोगों को बता दिया था कि भाई 3 काम हो सकते हैं। नंबर 1, रजीम चेंज, मुझे हटाया जा सकता है, नायाल किया जा सकता है। नंबर 2, गवर्नर राज, और अगर ये दोनों कामयाब ना हुए तो फिर मुझे कत्ल भी किया जा सकता है। अब चीजें चल रही हैं कि चांसेस हैं किसी न किसी केस के अंदर सुहेल अफरीदी को नायाल कर दिया जाए। अब सवाल ये उठता है अगर वो नायाल हो जाते हैं तो फिर नया वज़ीर आला कौन होगा। एक तो उस सवाल से बात करनी है। खान का इलाज, उस सवाल से भी कुछ नई खबरें आई हैं, कुछ नए दावे हुए हैं, वो भी आपके सामने रखने हैं। बल्कि सबसे पहले खान का इलाज, खान की बीमारी, शौकत खानम अस्पताल से भी रद्द अमल आया, खान की फैमिली, सहाफ़ियों ने भी दावे किए। फिर ये भी खबरें चली कि नहीं जी वो हफ्ते और एतवार की रात को पिम्स हॉस्पिटल आया गया था। फिर एक ये भी दावा हुआ कि नहीं वो पिम्स हॉस्पिटल आया गया था तो सबको छुट्टी दे दी गई थी, अस्पताल खाली था, लाइटें बंद थीं, तो लाइटें बंद करके जो है वो खान को वहां पर लाया गया। तो ये सारे दावे तो हुए। अब इस सारी सूरत हाल में कुछ ना कुछ तो है, यानी ऐसा नहीं है कि सारे ही दावे झूठ हैं। और खास तौर पे जब अडियाला जेल के जराए ने खबर जारी करवा दी और शबीर डार जियो न्यूज का रिपोर्टर है, उन्होंने ये दावा किया कि भाई जेल जराए ये कह रहे हैं कि इमरान खान का जो आंख का इलाज है ना, CRVO, ये जो बीमारी है तो वो इस एज के अंदर हो जाती है। एक कॉमन मसला है, कोई फिक्र वाली बात नहीं है, और इसका इलाज चल रहा है। इसका इलाज उन्होंने कहा हाँ ठीक है, उसका थेरेपी से इलाज जो है वो हो जाता है। इस सिलसिले में अस्पताल जाने की जरूरत नहीं है और खान का इलाज चल रहा है। चले एक चीज की तस्दीक हो गई कि भाई कुछ ना कुछ है और उसकी मेडिकेशन हो रही है। ऐसा नहीं है कि खान को कुछ भी नहीं, यानी ये जो CRV है बीमारी नहीं है, ये इस चीज की तस्दीक हो गई। दूसरे नंबर पे दूसरे नंबर पे ये दावा करने वाले जो एंकर हैं असदुल्ला खान साहब, उन्होंने एक और दावा किया। उन्होंने कहा कि डॉक्टर आरफ जो खान का इलाज कर रहे हैं, आज दोपहर को यानी गुज़श्ता दिन, कहते हैं कि मेरा उनसे राब्ता कायम हुआ, फ़ोन पर 2 मिनट बात हुई, मुझे मालूम हुआ कि उनके डिपार्टमेंट में इस हवाले से काफ़ी तशवीश पाई जाती है कि ये खबर कैसे बाहर निकली। यानी ये नहीं तो वहां से तरदीद नहीं आई कि भाई ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, कोई खान को लाया ही नहीं गया, कोई कुछ नहीं। तशवीश इस बात पे है कि खबर कैसे निकल गई, यानी मामला ये है खबर बाहर कैसे निकल गई, किसी ने दी होगी ना। तो वहीं से किसी डॉक्टर ने या जो बंदा वहां पे मौजूद था स्टाफ का जो भी था उसने खबर दी होगी कि लाया गया है, ये वाली सूरत हाल थी। तो अब इस चीज पे वो कहते हैं इन्वेस्टिगेशन हो रही है, कहते हैं इस पर हॉस्पिटल के अंदर इंक्वायरी भी हो रही है। मैंने इन्हें 4 सवालात लिखकर भेजे हैं, यानी डॉक्टर आरफ साहब को। पहला सवाल है इमरान खान की CRVO बीमारी किस कदर सीरियस है। नंबर 2, क्या इनका इलाज शुरू हो गया है। नंबर 3, क्या इमरान खान का इलाज जेल में हो रहा है या हॉस्पिटल में। नंबर 4, क्या यह दुरुस्त है कि इमरान खान का इलाज और इंजेक्शन के लिए 24 जनवरी की रात पिम्स लाया गया। कहते हैं उन्होंने मेरे ये सवालात भी पढ़ लिए लेकिन इन्होंने जवाब नहीं दिया। इसमें अहम बात है कि उन्होंने इस खबर की तरदीद नहीं की। उनके लिए बहुत आसान था कि वो तरदीद कर देते और कह देते कि आपकी खबर गलत है, आपने फ़ोन पर भी तरदीद नहीं की और तहरीरी सवालात पढ़ कर भी तरदीद नहीं की। तो असदुल्ला खान कहते हैं कि भाई, और है भी देखे ना,
یس نو ہی لکھنا ہے نا, آپ کہہ دیں نو, جھوٹ ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. لیکن تردید کسی چیز کی نہ آئے, کسی پر الزام لگتا ہے وہ تردید نہیں کرتا, حالانکہ وہ میسج کر رہا ہے واٹس ایپ پہ, فون پہ بات کر رہا ہے, وہ کہہ سکتے ہیں نا بھائی جھوٹ ہے, لیکن تردید نہیں ہوئی تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ تو ہے. بہرحال سہیل افریدی اگر نااہل ہو جاتے ہیں کیونکہ سوالات اٹھ رہے ہیں, تو اب کچھ ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ سہیل افریدی سے بھی سخت بندہ ہے عبدالغنی افریدی, ان کو نیا وزیر اعلیٰ بنایا جا سکتا ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ سہیل افریدی نااہل ہوگا تو کوئی بیرسٹر گور آ جائے گا یا علی امین گنڈا پور آ جائے گا. اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر سہیل افریدی سے بھی سخت بندہ آئے گا, یعنی مزاحمت جو ہے وہ جاری رہے گی, کیونکہ دعوے ہونا شروع ہو گئے نا. حسن ایوب نے ایک وی لاگ کیا, انہوں نے کہا جی سہیل افریدی کے پاس دن گنے جا چکے ہیں, وہ نااہل ہونے جا رہے ہیں. پھر حسن ایوب نے کہا جی علیمہ خان کو فروری کے مہینے کے اندر 5 سال کی سزا ہونے جا رہی ہے. تو دیکھیں نا دعوے جب ہوتے, جیسے کہا گیا تھا کہ بس ایمان مزاری کو سزا, خان کو فلانے کیس میں فلانی سزا, تو وہ دعوے تو ہو جاتے ہیں اور پھر وہ چیزیں بھی ہوتی ہیں, کیونکہ پلان ہوتا ہے تو پلان وہ ہوتا ہے. اب سہیل افریدی اگریسو موڈ میں ہے. ایک تو انہوں نے جرگے کا اعلان کر دیا ہے. خبر ہے سہیل افریدی کا اتوار 1 فروری کو خیبر کی اقوام کا جرگہ جمرود فٹ بال سٹیڈیم میں بلانے جانے کا اعلان کر دیا ہے. اور سوال یہ پوچھا جائے گا, جرگے میں پوچھا جائے گا کہ آپ اپنی مرضی سے بے دخل ہوئے ہیں یا زبردستی گھر چھوڑنا پڑا ہے. یعنی کیا آپ اپنی مرضی سے, مطلب کیا وہ موسم کی شدت, 200 سال پرانی تاریخ, تو کیا وہ معاملہ ہے یا آپ کو زبردستی نکالا گیا, یہ سوال پوچھا جائے گا. پھر سہیل افریدی نے کچھ اور, ایک ان کا پشتو زبان کے اندر ویڈیو پیغام بھی آیا جس کا ترجمہ بھی بعد میں جاری کیا گیا. کیونکہ اب جب انہیں سمجھ آ گیا ہے کہ اس موقع پر آپریشن کا فیصلہ غلط تھا, تو انہوں نے پریس ریلیز جاری کی کہ تیرا کے لوگ اپنی مرضی سے نقل مکانی کر رہے ہیں. یہ پریس ریلیز انتہائی خطرناک ہے. اس سے صوبے, اداروں اور وفاق کے درمیان تنازع پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ اعتماد کا فقدان پیدا کرنے کا منصوبہ ہے. اس پریس ریلیز کے بعد قوم ان کی باتوں پر کسی صورت بھروسہ نہیں کریں گے, کیونکہ کور کمانڈر اور آئی جی ایف سی نے کمیٹی کے سامنے بڑے وعدے کیے ہیں. کہتے ہیں یہ تو آئی جی ایف سی اور جو آئی جی جو باقی جو ہے کور کمانڈر, وہ تو سارے مشران سے ملے تھے اور کہا تھا کہ یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. تو کہتے ہیں آپ یہ کیسے اس ساری کہانی سے مک کر سکتے ہیں. اچھا جی, آخر میں ایک اور خبر سن لیں. ایک طرف تو یہ سارا ہے نا معاملہ, خبر سنیے اس ملک کے اندر کتنا چیزوں کو سیریس لیا جا رہا ہے وہ سب کو اندازہ ہے. ایک خبر سنیے, جنید صفدر کی شادی پر فوٹوگرافی کرنے والے فوٹوگرافر عرفان احسن 17 امتیاز کے لیے نامزد ہو گئے ہیں. بہت بڑی کیونکہ کامیابی ہوئی ہے. 2021 میں جب جنید صفدر کی پہلی شادی ہوئی تھی تو اس وقت بھی یہ فوٹوگرافر تھے. اب دوسری شادی ہوئی ہے تو دوسری شادی کے اندر موصوف ہی فوٹوگرافر تھے. فوٹوگرافر کو 17 امتیاز. دوسری طرف صدر مملکت آصف علی زرداری یو اے ای کے دورے پر ہے 4 روزہ. آج ایک تصویر سامنے آئی کہ ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں آصف زرداری صاحب کی, اور وہاں پہ کون کون بیٹھا ہوا ہے. بلاول زرداری جن کے پاس کوئی آفیشیل عہدہ نہیں ہے, خاتون اول بی بی آصفہ, چلیں خاتون اول کا ان کے پاس ڈیزگنیشن ہے. زرداری صاحب کی دوسری بیٹی بختاور زرداری, اندازہ کر لیں, اور دیگر ان کے اپنے دوست یار, اور ایون جو بختاور کے شوہر ہیں چودھری محمود, وہ بھی اس آفیشیل میٹنگ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ تو صورتحال ہے. فوٹوگرافروں کو اعزاز دیے جا رہے ہیں, ساتھ میں جو دے گئے کھانے شانا پکا رہا تھا اس کو بھی دے دیں, اور ادھر زرداری صاحب. یعنی یہ تو اس ملک کا حال ہے. سیریسنس کا حال یہ ہے کہ کسی وقت بھی جو ہے وہ ایران پر حملہ ہو سکتا ہے, اور ایران نے کہہ رکھا ہے کہ اگر کوئی پڑوسی ملک استعمال ہوا تو ہم پڑوسی ملک کو بھی نہیں چھوڑیں گے. یعنی حالات اس قدر ٹائٹ ہے. پی ٹی آئی کی بھی یہی حالت ہے. بیرسٹر گور کے پاس اچھی اپرچونٹی تھی کہ وہ خان سے ملتے, لیکن تاکہ لوگوں کو پتہ چلتا, لیکن انہوں نے کہا نہیں بھائی میں نہیں ملوں گا. پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے, کیا چل رہا ہے. بہرحال فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.